الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم اس وقت لمبی بات تو نہیں کرنی ہے یہ ایک حضرت کی کتاب ہے جس کا نام ہے عمل سے زندگی بنتی ہے اس میں ایک پہلا عنوان ہے وقت کی قدر کیجئے اس میں سے میں چند چیزیں سنانا چاہتا ہوں کیونکہ ہم لوگ جس طرح زندگی گزار رہے ہیں ہم میں سے اکثر لوگ الا ماشاءاللہ کچھ لوگوں کو آپ الگ کر سکتے ہیں اکثر لوگوں کا حال یہ ہے کہ وہ وقت ضائع کرتے ہیں پیٹ بھر کے وقت ضائع کرتے ہیں اور اس نقصان کا احساس بھی نہیں کرتے پتہ ہی نہیں کہ ہمارا وقت ضائع ہو رہا ہے تو ہم سب لوگ جو یہاں جمع ہیں ایک عہد تو رات ہم نے کیا ہے یاد ہے نماز کا نماز با جماعت کا کی پابندی کا کہ کبھی نماز قضا نہیں ہوگی انشاءاللہ جماعت بھی حتی الامکان نہیں چھوٹے گی انشاءاللہ دوسرا اس وقت عہد کر لیں کہ اپنے وقت کو ہم ضائع ہونے سے بچائیں گے انشاءاللہ عام طور سے یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اکثر تو ذہن ہی میں نہیں ہے یہ موضوع کہ وقت کو بچانا بھی چاہیے بس جیسے چل رہا ہے کام کرتے رہتے ہیں اور اگر کچھ لوگ جانتے بھی ہیں تو وہ حساب سے خرچ نہیں کرتے یعنی ضروری کاموں میں وقت کو لگانے کا اہتمام کریں ایسا نہیں کرتے غیر ضروری کاموں میں اچھا خاصا وقت لگاتے ہیں بلکہ یوں کہیے غیر ضروری باتوں میں زیادہ تر آپ حساب لگا لیں ملاقاتوں میں ہماری آپس کی ملاقاتوں میں یا جو ہماری مجلسیں ہوتی ہیں بیٹھنے کی جگہیں ہوتی ہیں جہاں بے تکلف دوست احباب بیٹھتے ہیں وہاں ہم لوگوں کی جو باتیں ہیں وہ کیسی ہوتی ہیں باتیں زیادہ تر تو غلط ہوتی ہیں غیبت ہوتی ہے تو غیبت حرام ہے جھوٹ ہوتا ہے تکلیف دینے والی باتیں ہوتی ہیں آپس میں ایک دوسرے کو ہی منہ در منہ ایسی باتیں کہتے رہتے ہیں جس سے دوسرے کو تکلیف پہنچتی ہے پھر وہ جواب دیتا ہے کیا فائدہ ان باتوں کا اور اگر جائز باتیں بھی ہوں تو بھی بے ضرورت ہوتی ہیں حساب لگائیں گے تو ہمارا وقت خراب ہوتا ہے حضرت فرماتے ہیں کہ یہ جسم جو ہے ہمارے پاس بدن سارا بدن بدن کی جتنی صلاحیتیں ہیں جتنے اعضاء ہیں بولنے کی طاقت اللہ نے دی ہے زبان سے یا دیکھنے کی طاقت ہے آنکھوں سے یا ہاتھوں سے کام کرنے کی طاقت ہے یا پاؤں سے چلنے کی طاقت ہے یا دل سے سوچنے سمجھنے ارادہ کرنے غور و فکر کرنے کی صلاحیت ہے
یہ جو پورا بدن ہے اس کو یوں سمجھ کے چلیں کہ یہ ادھار کا مال ہے. بہت اچھا لفظ بولا حضرت نے کہ جسم ادھار کا مال ہے ہمارے پاس. چونکہ اصل تو روح ہے نا, روح پہلے بھی تھی, کافی پہلے پیدا ہو گئی تھی, اس کو اللہ تعالیٰ نے جسم دیا ہے. کتنے دن کے لیے, کتنے سالوں کے لیے, بہت لمبا ہوا تو 100 سال کے لیے, کیا خیال ہے؟ زیادہ زیادہ عام طور پر جو ہمارے یہاں عمر ہے وہ 60-70 سال ہے, لیکن اگر کسی کی بہت لمبی ہو گئی تو 100 والے تلاش کرنے سے مشکل سے ملتے ہیں. حقیقت میں جن کی عمر 100 سال ہو, ویسے 90 سال کے بعد ہر بوڑھا 100 سال بتاتا ہے اپنی عمر, یہ رواج ہے, اور ہر سال 3 سال بڑھ جاتی ہے عمر, پکی بات ہے. خوب تجربہ کیا ہے ہم نے کہ ہر سال آپ پچھلے سال پوچھئے اور پھر اگلے سال پوچھئے تو 2-3 سال بڑھا کے بتائیں گے بڑے میاں. جوانی میں عمر گھٹاتے ہیں لوگ اور بڑھاپے میں بڑھاتے ہیں, لیکن حقیقت میں 100 سال والے لوگ تو آپ کے گاؤں میں ہے کوئی 100 سال کا یہاں کھرگائے نہیں ہے نا, مشکل ہے. ہماری اپنی اپنی بستیوں میں ہم سوچ لیں کون ہے 100 سال کا آدمی. مانا ہم نے 100 سال جینے کو مل گئے اگر, تو 100 ہی سال تو ملے نا, اس سے زیادہ تو نہیں ملے. تو یہ روح جو ہے پہلے بھی تھی جسم سے پہلے, اللہ نے اس کو دنیا میں رہنے کے لیے جسم دے دیا, اور 100 سال 80 سال 70 سال 60 سال جس کی جیسی ہے, اس کے بعد یہ جسم پھر اللہ تعالیٰ واپس لے لیں گے, روح باقی رہ جائے گی. سزا اور جزا دونوں کے لیے روح ہی تو رہے گی, احساس تو اسی کو ہوگا, آرام اور تکلیف تو اسی کو اٹھانی پڑے گی. تو یہ جو ہے یہ ایک طرح سے لباس ملا ہے ہماری روح کو کچھ دنوں کے لیے, تو ہوا نا ادھار کا مال. اچھا یہ ادھار کا جو مال ہے اس کو جیسے استعمال کریں گے ویسا معاملہ ہوگا آگے چل کے روح کے ساتھ. تو اس لیے فرماتے ہیں کہ جسم ہمیں ادھار کا مال ملا ہے, ہماری ملکیت نہیں ہے, ہمارے پیدا کرنے والے کی ملکیت ہے. اللہ کا یہ جسم اللہ کا ہے, یہ یاد رکھیں. کپڑے ہمارے ہیں, مکان ہمارا ہے, بستر ہمارا ہے, کھانا ہمارا ہے, پیسہ ہمارا ہے, ان سب چیزوں کا مالک اللہ نے ہمیں بنا دیا, مگر ہم خود اپنے مالک نہیں ہیں. یہ جسم اللہ کا ہے, اسی وجہ سے اپنا عضو کسی کو دینا جائز نہیں ہے, بیچنا جائز نہیں ہے. یہ جو اعضا کو دینا جائز نہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم مالک ہی نہیں ہیں. جب مالک نہیں ہے تو کیسے دے سکتے ہیں, جو مالک ہے وہ جانے. آج کل اعضا کی پیوند کاری بہت ہوتی ہے نا, اور انتقال کسی کا ہو جائے اگر تو جو بھی اعضا اس کے کام آ سکتے ہیں ان کو لوگ لے لیتے ہیں. ہماری ایک رشتہ دار تھی محترمہ, ان کا انتقال ہوا, ہم موجود تھے وہاں اسپتال میں دلی میں, اعلان ہوا ان کے نام کا, پتہ چلا انتقال ہو گیا. ابھی ہم گویا سنبھل بھی نہیں پائے, ابھی بات ہی ہو رہی کہ انتقال ہو گیا, اور ان کے جو بھائی اور شوہر وغیرہ ان کو ہم تسلی دے رہے ہیں, اسی میں اچانک 2-3 لوگ آئے اور انہوں نے آ کر کہا, فضائل بیان کیے انسانیت کے کام آنے کے اور اس کے اس کے, اور کہا کہ ان کی آنکھیں ہم لینا چاہتے ہیں. چونکہ ابھی انتقال ہوا ہے تو کچھ دیر تک آنکھوں میں صلاحیت رہتی ہے کہ نکال لی جائیں تو پھر وہ کسی کے لگائی جا سکتی ہیں, تو انہوں نے کہا کہ ہم لینا چاہتے ہیں. اب وہ بیچارے میری طرف انہوں نے اشارہ کیا کہ یہ جواب دیں گے, میں نے منع کر دیا کہ نہیں ہم نہیں دے سکتے. وہ اصرار کرنے لگے کہ نہیں بڑا ثواب ہے, بڑا ایسا ہے ویسا ہے, لیکن ہم نے یہی کہا کہ بھائی ہمارے یہاں جائز نہیں اس طرح سے دینا, تو ہم دے ہی نہیں سکتے جب ہمارا نہیں ہے, اور کوئی ہم ٹھیکے دار ہیں, جس نے پیدا کیا اس نے ہمیں 2 آنکھیں دی تھی, جس کے لیے ضرورت ہے اسے بھی دے دے گا وہ, کیا خیال ہے؟ یہ ہم نے ٹھیکہ کہاں کو لیا کہ صاحب فلاں آدمی کی آنکھیں وہ ہو جائیں لہٰذا ہم ذمہ داری لیں اس کی, غلط بات ہے. اللہ نے یہ ہمارے ذمہ نہیں ڈالا کام, وہ اللہ کا ہے. تو جسم اللہ کا ہے, مالک وہ ہے, اس نے ہمیں کچھ دیر استعمال کے لیے عطا فرمایا ہے,
अब सोच लें आप, जो आदमी उधार के माल पे मज़े करता फिरे उसे क्या कहेंगे आप। यानी अगर किसी ने कर्ज़ा लिया तो कर्ज़ा तो लिया जाता है ज़रूरत के लिए ना भाई, किसी को मकान बनाना है उसमें पैसे कम पड़ गए तो किसी से लाख दो लाख कर्ज़ा ले लिया और लगा लिया, फिर मेहनत करके वापस कर दिया। यही तरीका है कि कर्ज़ा लेता है आदमी ज़रूरत के लिए। अब एक आदमी ने कर्ज़ा लिया और मज़े से तफरी करता फिर रहा उस कर्ज़े के पैसे से, तो क्या कहा जाएगा उसको, बहुत बड़ा अहमक आदमी है। तो ये किस्सा हो रहा है कि हमारा जो बदन है वो कर्ज़े का है, उधार का है, कुछ दिनों के लिए मिला है। हम इस जिस्म को नेकी के कामों में जितना इस्तेमाल कर सकते हैं कर लें, जितना इस्तेमाल कर सकते हैं यानी ज़्यादा से ज़्यादा कर लें। मतलब ये है कि अगर किसी से कोई चीज़ उधार ली जाती है तो जितना भी काम निकाला जा सकता हो जल्दी जल्दी निकाल लेते हैं। हज़रत ने एक मिसाल दी है कि आपके घर में इस्त्री ख़राब हो गई, परेस कपड़ों पे परेस करनी थी, अब देखा वो ख़राब हो गई, आप पड़ोसी के घर से ले आए या रिश्तेदार के घर से, तो परेस तो असल फौरन करने की ज़रूरत थी एक जोड़े पे, आप क्या करेंगे कि भाई हमारी परेस पता नहीं कब ठीक होगी, दो चार जोड़ों पे कर लो जल्दी जल्दी, उधार का मिल गया ना थोड़ी देर के लिए, तो उससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाते हैं। ये मिसाल दी हज़रत ने कि अगर घर में इस्त्री ख़राब हो जाए और हम भाई के घर से मंगाएं कि जी हमें दफ्तर जाना है, तो बीवी एक जोड़ा इस्त्री नहीं करती, वो अपने भी कर लेती है, बच्चों के भी कर लेती है, दो चार दिन के कर लेती है कि अब अपनी इस्त्री आने में तो टाइम लग जाएगा। तो ये उधार की चीज़ बार बार नहीं मांगी जाती, थोड़ी देर में जितना काम निकाल सकते हो निकाल लो। तो ये जिस्म भी उधार का माल है, इसमें जितना काम इससे लिया जा सकता हो ले लो। हम लोग क्या करते हैं, उधार की चीज़ ला के रखी और उसे सजा के रखे रहते हैं, जिस्म को आराम में रखते हैं, बस पड़े रहेंगे, वक्त ज़ाय करते रहेंगे, ये हमने कर रखा है। फरमाते हैं हज़रत, ये ख़ास मज़मून है जो हज़रत के यहाँ बार बार आता है, बुज़ुर्गों के यहाँ आता है, कि आदमी जो इबादत करता है उसमें थकन होती है उसको। हम लोग उस थकन को बड़ा महसूस करते हैं कि साहब हमने जो नमाज पढ़ी बड़ी थकन हुई, ऐसा हुआ वैसा हुआ, लेकिन आप गौर करें इबादत में जो थकन हुई वो बाकी रही या ख़त्म हो गई। भाई कल थकन हुई थी तो वो आज बाकी है, ख़त्म हो गई, और सवाब बाकी है। इबादत की थकन ख़त्म हो जाती है, सवाब बाकी रहता है। और अगर खुदा ना खास्ता कल गुनाह किया था, उस गुनाह में मज़ा आया था, वो आज बाकी है, गुनाह का मज़ा बाकी है नहीं बाकी है, और गुनाह बाकी है, तो गुनाह का मज़ा ख़त्म हो जाता है, गुनाह ज़िम्मे रह जाता है, और इबादत की थकन उतर जाती है, सवाब बाकी रह जाता है। तो आदमी अपने जिस्म को ज़्यादा से ज़्यादा इबादत के काम में इस्तेमाल करे। इसलिए मोमिन को चाहिए कि नेकी कर कर के थके और थक थक के करे। ये हमारे हज़रत का ख़ास जुमला है, कर कर के थके और थक थक के करे। एक मिसाल और दे रहे हैं, चक्की है, जैसे आपने बिजली में मोटर में लगा दी चक्की और चक्की चला दी आपने, अब आप उसमें गेहूं पीसे तो भी चल रही है, ना पीसे तो भी चल रही है, बिजली तो आपकी खर्च हो रही है, चक्की भी इस्तेमाल हो रही है, तो अक्लमंदी का तकाजा क्या है कि जब तक चक्की चले तो गेहूं डालते रहें पीसते रहें उसको। इंसानी वजूद चक्की की तरह है, चक्की में गेहूं पीस लें तो आपने फ़ायदा उठा लिया, ये अंडे की बरकत है, और खाली चलती रहेगी तो नुकसान। हम भी अगर इस जिस्म से इबादत कर लें तो हमने फ़ायदा उठा लिया, वरना ये जिस्म बेकार। बाज़ बुज़ुर्गों ने कहा कि इंसानी जिस्म बर्फ़ की तरह है,
عمر کو تو کہتے ہی ہیں نا, ہو رہی ہے عمر مثل برف کم, چپکے چپکے رفتہ رفتہ دم بدم. جسم بھی ایسے ہی ہے, اس لیے کہ آہستہ آہستہ کمزور ہو رہا ہے, خرچ ہو رہا ہے نا جسم, آہستہ آہستہ کمزوری کی طرف جا رہا ہے. نوجوان لوگ سوچیں گے کہ ہمارا جسم تو طاقت کی طرف جا رہا ہے, لیکن آگے چل کے کیا آنے والا ہے, پھر کمزوری آنے والی ہے. تو چل تو رہا ہے کمزوری کی طرف کو. تو جس طرح برف پگھل رہی ہے, اگر برف لانے کے بعد آپ جلدی سے پانی میں ڈال کے اس کو استعمال کر لیں تو فائدہ ہوگا, اور اگر ایسی رکھی رہنے دیں تھوڑی دیر میں ختم. تو ایسی جسم ہے, اگر عمل کر کے اس کو استعمال کر لیں تو فائدہ, اور اگر ایسے ہی چھوڑ دیں تو اسے ختم تو پھر بھی ہونا ہے, یہ تو ختم ہو جائے گا, کمزور ہوتا چلا جائے گا, ختم ہو جائے گا. جو دن آج ہماری زندگی میں غروب ہوا, یہ لوٹ کے دوبارہ طلوع نہیں ہوگا. ہر دن نیا ہوتا ہے, گزرا ہوا نہیں ہوتا, وہ چلا گیا. اللہ اکبر کبیرہ. ایک بزرگ نے کہا ہے کہ بیکار انسان تو مردے سے بھی زیادہ خراب ہے. کیوں؟ اس لیے کہ مردہ کم جگہ گھیرتا ہے, یہ بیکار کا آدمی جو ہے یہ زیادہ جگہ گھیر رہا ہے, کام کر کچھ کر نہیں رہا اور جگہ زیادہ گھیر رہا ہے. اسے بستر بھی چاہیے, اسے کپڑے بھی چاہیے, اسے کھانا بھی چاہیے, خرچہ سارا کرا رہا ہے اور نتیجہ کچھ نہیں نکل رہا ہے. حضرت نے کچھ مثالیں دی ہیں. ہمارے اکابر نے زندگی کی حقیقت کو سمجھا اور انہوں نے اپنے جسم کو عبادتوں میں خوب تھکایا. نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اتنی عبادت فرماتے تھے کہ آپ کے مبارک پیروں پر ورم آ جاتا تھا. یعنی ایسا نہیں کہ دو چار دن عبادت کر کے ایک ہی رات میں اتنی دیر تک کھڑے رہتے تھے آپ کہ پیروں پر ورم آ جاتا تھا. آدمی اگر دیر تک پیروں کو ایک ہی انداز پر لٹکائے رکھے یا کھڑا رکھے تو پیروں پہ ورم آتا ہے. تو آپ اندازہ کریں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کھڑا ہونا کتنا لمبا ہوتا تھا قیام. اور بعد میں امت کے لوگوں نے جو کیا ہے, امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں لکھا ہے کہ رمضان المبارک میں ایک قرآن پاک دن میں اور ایک رات میں تلاوت کرتے, اور تین قرآن پاک تراوی میں, یعنی روزانہ تین پارے, تو اس طرح سے 63 قرآن رمضان میں ہوتے تھے. قرآن پڑھنے کے بارے میں تو جب مزہ لگ جاتا ہے نا قرآن پڑھنے کا, تو ہمارے زمانے میں بھی ایسے لوگ ملتے ہیں جو روزانہ قرآن پڑھتے ہیں. ہمارے یہاں جو دیوبند میں مولانا محمود صاحب تھے, حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ پٹھیر والے, سیدھے سادھے آدمی تھے, بالکل سادہ رہتے تھے, لیکن مدتوں معمول رہا روزانہ ایک قرآن پڑھنے کا. اور جس زمانے میں انتقال ہوا, بیماری کمزوری کا زمانہ ایک دو سال کا, اس میں 15 پارے روزانہ پڑھتے تھے. کمزوری کے زمانے میں 15 پارے پڑھتے تھے. ہمارے دارالعلوم کے مولانا کارگزار محترم مولانا غلام رسول خاموش صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ان کے بارے میں ہمارے حضرت الاستاذ نے بتایا ان کے انتقال کے بعد, کہ کچھ دن پہلے مجھ سے کہہ رہے تھے کہ آج کل میں روزانہ 9 گھنٹے تلاوت کرتا ہوں. 9 گھنٹے, اتنا مشغول آدمی. اللہ اکبر. ایک بزرگ تھے, ان کی عمر 80 سال تھی, اور روزانہ وہ 70 مرتبہ کعبۃ اللہ کا طواف کرتے تھے. امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ چیف جسٹس تھے اپنے وقت کے, قاضی القضات, عالم اسلام کے سب سے بڑے قاضی. سارے دن ظاہر ہے ان کو مصروفیت تھی عدالت کی, لیکن رات کو 200 رکعت نفلیں پڑھا کرتے تھے. آپ سوچیں, خواجہ فضل علی قریشی, رات ان کا تذکرہ ہوا تھا, حضرت کے دادا پیر کے پیر تھے, ان کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ فرماتے تھے کہ میں وضو کر کے اپنی زمین میں کام کرنے کے لیے نکلتا تھا, زمین میں, کھیتی میں. یعنی ایسا نہیں ہے کہ وہ بیٹھے بیٹھے بزرگی کر رہے تھے, بلکہ کھیتی بھی کرتے تھے, زمین میں کام کرنے کے لیے نکلتا تھا.
اور زبان سے اللہ کا ذکر بھی کرتا تھا، روزانہ 70,000 مرتبہ اللہ کا ذکر کرنے کا معمول تھا، اس میں ذات کا ذکر 70,000 مرتبہ بس اللہ اللہ کرتے رہتے تھے۔ ہمارے لیے ایک تسبیح پڑھنی مشکل ہوتی ہے، کتنے ہی لوگ ہیں جو روزانہ 10,000 کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں۔ یہ جو حضرت نے لکھا ہے یہ بالکل صحیح ہے، حضرت کے متعلقین میں ایسے لوگ آج بھی موجود ہیں جو روزانہ 10,000 مرتبہ کلمہ پڑھتے ہیں، اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو 5-5 گھنٹے 7-7 گھنٹے مراقبہ کرتے ہیں، ہندوستان تک میں ہیں ایسے لوگ۔ حضرت نے فرمایا لاہور میں ایک صاحب بیعت ہوئے تو انہوں نے ناشتے کی دعوت دی، کہنے لگے کہ میرے والد عاشق قرآن تھے، تو ہم نے ان سے کہا کہ بھائی اب ناشتے کے بجائے ان کے حالات سننے کی کا زیادہ شوق ہو گیا، آپ سنائیں۔ تو انہوں نے بتایا کہ میرے والد کو کسی بزرگ نے بتا دیا کہ اگر 2 سال تک، کیا بات ہے واقعی، کسی بزرگ نے ان کو بتایا کہ اگر 2 سال تک روزانہ 1 قرآن کی تلاوت کرو گے تو قرآن مجید کا فیض تمہاری آئندہ نسل میں جاری ہو جائے گا، یہ کسی نے بتایا۔ تو میرے والد صاحب نے اس کا ارادہ کر لیا اور روزانہ قرآن پاک پڑھنے کا معمول بنا لیا۔ 1 قرآن روزانہ پڑھنا سردی گرمی خوشی غمی صحت بیماری دیس پردیس ہر حال میں انہوں نے روزانہ 1 قرآن پڑھا، یہاں تک کہ 2 سال پورے ہو گئے۔ اب انہوں نے بتایا کہ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ میرے والد کے جتنے بیٹے بیٹیاں پھر ان کے آگے جتنے بیٹے جتنی بیٹیاں 10 سال سے اوپر کی عمر کے سب قرآن کے حافظ ہیں۔ حضرت بتا رہے ہیں کہ ایسے یہ لوگ ابھی زندہ ہیں، پرانی بات نہیں ہو رہی، اپنے زمانے کی بات ہو رہی ہے۔ فرماتے ہیں ہمارے قریبی رشتہ داروں میں ایک بزرگ تھے، عالم تھے، کہنے لگے جب میں اپنے حضرت سے بیعت ہوا تو مجھے انہوں نے روزانہ 1 قرآن پڑھنے کا حکم دیا، اور اب انہوں نے بتایا خود کہ مجھے بیعت ہوئے 43 سال ہو گئے ہیں، 1 دن بھی قرآن کی قضا نہیں ہوئی، روزانہ قرآن پورا۔ حضرت فرماتے ہیں اگر یہ لوگ ایسے اعمال نامے لے کر اللہ کے حضور میں پیش ہوں گے کہ 43 سال میں 1 دن بھی پورے قرآن کا ناغا نہیں ہوا تو ہم کیا کریں گے، ہم کیا پیش کریں گے وہاں، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ایک دفعہ حضرت فرماتے ہیں کہ مری ایک جگہ ہے، وہاں مری پہاڑی علاقہ ہے، وہاں جانے کا اتفاق ہوا تو ہم نے وہاں تراوی پڑھی، پتہ ہی چلا کہ یہاں کے مسلے پر جو قاری سناتے ہیں وہ بڑے چنے ہوئے ہوتے ہیں، خاص بات یہ ہے کہ 36 سال میں یہاں تراوی پڑھانے والے کسی حافظ کو 1 مرتبہ بھی لقمہ لینا نہیں پڑا، ایسے قرآن سنانے والے وہاں قرآن سناتے ہیں، ظاہر ہے مستقل پڑھیں گے تبھی یہ بات ہو سکتی ہے۔ اچھا عمل کی باتیں، عمل کی مثالیں۔ ایک صاحب چند دن پہلے ملنے کے لیے آئے، 16 سال سے مستقل روزہ رکھ رہے تھے روزانہ۔ ایک قاری صاحب، حضرت بتا رہے ہیں کہ ایک قاری صاحب جن کو جو ہم سے ہی متعلق ہوئے اور ہم نے اجازت بھی ان کو دی، چترال کے رہنے والے تھے، ان کی زندگی کے 23 سال گزر چکے، 1 دن روزہ 1 دن افطار 1 دن روزہ 1 دن افطار، جو سنت طریقہ ہے کہ اگر آدمی مستقل روزہ رکھنا چاہے تو اس کا بہتر طریقہ، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ بتایا ہے کہ 1 دن روزہ رکھو 1 دن افطار کرو۔ ہم لوگ تو سال میں رمضان کے علاوہ، ہم میں سے اکثر لوگوں کا حال یہ ہے کہ شاید ہی کوئی روزہ رکھتے ہوں۔ تو حضرت یہ فرماتے ہیں کہ مقصد ان مثالوں کے بیان کرنے کا ہے کہ وقت کو کام میں لگایا جائے۔ اللہ اکبر کبیرہ، کیسے لوگ کام میں لگاتے تھے وقت۔ ایک بزرگ تھے جو حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے، مولانا حسین علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وہاں بچرا ایک جگہ تھی وہاں کے رہنے والے۔ ان کے بارے میں یہ ہے
کہ جب کوئی ملنے کے لیے آتا تھا, ہم لوگوں کا حال کیا ہے, ہمارے پاس کوئی آئے تو ہم باتوں میں لگ جاتے ہیں, مزے کی باتیں کر رہے ہیں, گھنٹوں گھنٹوں کر رہے ہیں, 10 منٹ کر لیں, 20 منٹ کر لیں, ضرورت کی بات کر لیں, مگر ہم لوگ کئی کئی گھنٹے تفریح کی باتوں میں گزار دیتے ہیں. ان کا یہ تھا کہ ان کے پاس کوئی ملنے آتا تھا تو جو کام کی بات ہوتی وہ کرنے کے بعد فرماتے کہ بھائی مجھے بھی آخرت کی تیاری کرنی ہے اور آپ کو بھی کرنی ہے, پھر ملیں گے انشاءاللہ. مصافحہ کر لیتے تھے بس, کہ آخرت کی تیاری کا کام ہے لگا ہوا. جیسے کسی کو کوئی ضروری کام ہو تو ہم لوگ ضروری کام, ہماری نظر میں جو فوری طور پر کام ہے وہ ہوتا ہے, ان کی نظر میں جو سب سے ضروری کام تھا وہ ہر وقت سامنے تھا, کہ آخرت کی فکر تھی کہ بھائی مجھے آخرت کی تیاری کرنی ہے اور آپ کو بھی کرنی ہے, اس لیے بس اب بات ختم, پھر ملیں گے انشاءاللہ. اس طرح سے رخصت کر دیا کرتے تھے. اور رابعہ بصریہ کا حال تو عجیب لکھا ہے, ایک آدمی ان سے کے پاس گیا دعا کرانے کے لیے, تو فجر کے بعد گیا تو وہ نفلیں پڑھ رہی تھی, تو اشراق وغیرہ کی نفلیں پڑھ رہی تھیں, جب لمبی ہو گئی تو اس نے کہا چلو اچھا ظہر کے بعد مل لیں گے, ظہر کے بعد گیا تو پھر نفلیں پڑھ رہی تھی, تو اس نے کہا چلو عصر بعد مل لیں گے, عصر بعد تو نماز پڑھی نہیں جاتی, جا کے دیکھا کہ وہ تلاوت کر رہی ہیں, عصر کے بعد تلاوت میں لگ گئیں, کہنے لگے مغرب بعد صحیح, مغرب بعد گیا تو پھر نفلیں پڑھ رہی ہیں, اس نے کہا عشاء کے بعد صحیح, عشاء کے بعد گیا تو پھر نفلیں, پھر نماز ساری, کہتا ہے کہ عشاء کے بعد پوری رات گزر گئی اور وہ عبادت کرتی رہی. فجر کا وقت آیا تو فجر پڑھی, فجر کے بعد اشراق پڑھ کے تھوڑی دیر کے لیے لیٹ گئی, آنکھ لگ گئی, اس وقت میں دوبارہ پہنچا تو میری آہٹ سے ان کی آنکھ کھل گئی اور وہ ہڑبڑا کے اٹھیں اور کہنے لگیں اللہم انی اعوذ بک من عین لا تشبع من النوم, اے اللہ میں ایسی آنکھ سے پناہ چاہتی ہوں جو نیند سے بھرتی ہی نہیں, نیند سے سیر ہی نہیں ہوتی. یعنی 24 گھنٹے میں تھوڑی دیر کے لیے لیٹیں اور یہ کہہ رہی ہیں کہ میری آنکھ جو ہے سونے سے اس کا جی نہیں بھرتا. تو اس لیے ہم سب کو اپنے وقت کو کام میں لگانے کی ضرورت ہے. اس وقت کی گفتگو کا خلاصہ بس یہی ہے کہ جسم کو ہمیں استعمال کرنا ہے اپنے فائدے کے لیے, اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہر وقت چوکس رہیں یہ دیکھتے ہوئے کہ ہمارا وقت جو ہے فائدے کے کام میں گزر رہا ہے یا بیکار گزر رہا ہے. بیکار کے کاموں سے نکل جائیں, بالکل نکل جائیں, بیکار کی باتوں سے نکل جائیں, بیکار کے کاموں کو چھوڑ دیں. علماء نے لکھا ہے کہ وقت کو ایسے استعمال کرو جیسے کنجوس آدمی پیسے کو خرچ کرتا ہے. پیسے کو تو کنجوس کیا, سخی آدمی بھی سوچ سمجھ کے خرچ کرتا ہے, بھائی احتیاط سے حساب سے میں اس وقت اتنا کر رہا ہوں, اس وقت اتنا کر رہا ہوں, اور کنجوس آدمی کے تو کیا ہی کہنے, کنجوس آدمی تو بیچارہ خرچ کرنا جانتا ہی نہیں ہے, وہ تو اس چکر میں رہتا ہے کہ پیسے جتنے بچ سکیں, مطلب اس کا تو بس ایک ہی مشن ہوتا ہے, کیا کہتے ہیں, دمڑی نہ جائے چاہے چمڑی چلی جائے, پیسے نہ خرچ ہوں. لکھا ہے کتابوں میں کہ ایک کنجوس آدمی تھا, اس کے یہاں ایک مہمان آ گیا. اب کنجوس آدمی کے لیے مہمان سب سے بڑی مصیبت ہے, جبکہ سخی آدمی کے لیے مہمان سب سے مزے کی چیز ہے, نعمت ہے. اب دیکھیں نا یہ ہمارے میزبان جو اس وقت ہیں کس طرح خوشی خوشی میزبانی کر رہے ہیں, رات میں بھی دن میں بھی جس طرح بھی ہو رہا ہے کھلا رہے ہیں پلا رہے ہیں. میں نے دیکھا فجر کی اذان سے پہلے وہاں انڈے رکھے ہوئے تھے اتنے سارے, میں نے کہا انڈوں کا قتل عام ہوا ہے. کھائے ہوں گے نا آپ نے نماز سے پہلے, تو اتنا کھلانے پلانے کا انتظام کر رہے ہیں ماشاءاللہ. عجیب ان حضرات کے اندر یہ شوق ہے مہمان نوازی کا. لیکن کنجوس آدمی جو ہوتا ہے اس کے لیے مہمان سب سے بڑی مصیبت ہوتا ہے. تو مہمان آ گیا, اب اس نے اپنے بیٹے سے کہا کہ جاؤ بازار سے گوشت لے کے آؤ. بیٹا بہت دیر کے بعد واپس آیا,
باپ نے کہا کیا ہوا بیٹے؟ کہا میں گیا گوشت کی دکان پہ تو گوشت والے نے یہ کہا کہ میں تمہیں اتنا اچھا گوشت دوں گا جیسے پنیر۔ تو میں نے سوچا کہ جب یہ پنیر جیسا گوشت دے گا تو پھر گوشت لینے کی کیا ضرورت ہے، پنیر ہی لے لوں۔ تو میں پنیر کی دکان پہ چلا گیا، وہاں پہنچا تو پنیر والے سے کہا بھائی اچھا سا پنیر چاہیے، تو اس نے کہا کہ میں تمہیں ایسا پنیر دوں گا جیسے شہد، یعنی نرم۔ تو میں نے سوچا کہ پھر پنیر لینے کی کیا ضرورت ہے، پھر میں شہد ہی لے لوں۔ تو پنیر چھوڑ کے میں شہد کی دکان پہ چلا گیا، شہد والے سے کہا بھائی اچھا سا شہد چاہیے، تو اس نے کہا کہ میں تمہیں اتنا اچھا شہد دوں گا بالکل ایسا شفاف جیسے پانی۔ تو میں نے سوچا پھر شہد لینے کی کیا ضرورت ہے، پانی ہی لے لوں گا۔ تو میں وہاں سے واپس آ گیا تو باپ نے کہا کہ بیٹے بالکل تو میرا ہی بیٹا ہے، لیکن تجھ سے ایک غلطی ہوئی، اتنی دکانوں پہ جو چلا پھرا بازار میں تو تیرے جوتے گھس گئے ہوں گے، یہ نقصان ہوا۔ کہنے لگے جوتے تو میں مہمان کے پہن کے گیا تھا۔ وہ پہلے ہی چوکس تھا، اپنے باپ سے بھی آگے تھا وہ۔ ایک کنجوس آدمی کھانا کھا رہا تھا ایک نہر کے کنارے، پتلی نہر تھی جیسے ہوتی ہے لمبی نہر، اس کے ایک کنارے پہ بیٹھا ہوا کھانا کھا رہا تھا، دوسرے کنارے پہ ایک آدمی گزرا، تو اس نے سوچا کہ بیچ میں نہر ہے، آنے وانے کا تو ہے نہیں، ویسے ہی کہہ دیا کہ آ جاؤ بھائی کھانا کھا لو۔ اس نے پائچے چڑھانے شروع کر دیے آنے کے لیے، تو اس نے جب دیکھا کہ آنے کو تیار ہے تو اس نے کہا کہ بات کا جواب بات سے ہی دے دیا کریں، عمل سے دینا کوئی ضروری نہیں ہے۔ بھائی میں نے کہا کھانا کھا لو، تم کہہ دیتے بارک اللہ، بات ختم۔ ضروری تھوڑی ہے کہ قول کا جواب عمل سے ہی دیا جائے۔ ہمارے علم میں ایسا کنجوس آدمی بھی ہے جو کروڑوں کی جائیداد کا مالک ہے، میں مطلب جگہ بھی نہیں بتانا چاہتا کہاں رہتا ہے وہ، لیکن ابھی موجود ہے، میرے خیال سے ہماری عمر کا ہوگا یا کچھ اور بڑا تھوڑا سا، اس کے پاس کروڑوں کی جائیداد ہے، ایک جگہ نہیں، یعنی اس کی زمین کئی جگہ ہے اور ایک جگہ بھی ایک کروڑ سے زیادہ کی ہے۔ اتنی حیثیت کا آدمی ہے، اور اس کے گھر میں اب سے چار پانچ سال پہلے تک تو بجلی کا کنیکشن نہیں تھا، چراغ جلتا تھا، اور گوشت ہفتے دس دن میں ایک آدھ دفعہ آتا تھا پکنے کے لیے، اپنے بچوں کے ساتھ اس کا یہ معاملہ خرچ کرنے میں مشہور ہے، وہ اپنے محلے میں سب جانتے ہیں کہ یہ اتنا کنجوس آدمی ہے۔ جس آدمی کے پاس اتنی جائیداد ہے وہ زندگی اس طرح گزارتا ہے، تو یہ تو اللہ کی طرف سے ایک عذاب ہے کنجوسی۔ لیکن کہنا یہ ہے کہ جس طرح کنجوس آدمی اپنے پیسے کو بچاتا ہے، پیسے کو بچانے کے بارے میں جو اس کا جذبہ ہوتا ہے، ہمارا وہ جذبہ اپنے وقت کو بچانے کے لیے ہونا چاہیے۔ وقت کے بارے میں کنجوس بن جاؤ، لوگ آپ کا وقت چرائیں گے آ کر، اس کو بچانا ہے۔ اب جیسے ہم سے لوگ کہتے رہتے ہیں نا کہ یہ دعوت وہ دعوت، تو بڑی محنت کرنی پڑتی ہے ان دعوتوں سے، پھر بھی کامیابی نہیں ہوتی پوری طرح بچنے میں، لیکن جو محنت ہم کرتے ہیں اس کا مقصد یہی ہے کہ بے ضرورت بات ہے، ایک آدمی اپنی محبت کے لیے، محبت کے اظہار کے لیے اپنے گھر لے جانا چاہتا ہے، بس اتنی بات ہے، لیکن اس کے گھر جانے میں نہ اس کا فائدہ نہ ہمارا فائدہ، سوائے اس کے کہ وقت خرچ ہوگا اور بے ضرورت پیٹ میں کھانا جائے گا، کچھ نہ کچھ جائے گا۔ حضرت مولانا عارف صاحب بڑے غور سے دیکھ رہے ہیں، اس لیے کہ انہوں نے کئی لوگوں کا وعدہ لے رکھا ہے، آپ کے وعدوں کے مطابق جائیں گے۔ اب مشکل یہی ہے نا کہ جب محبت والے وعدہ لے لیں اور وعدہ کر لیں تو پھر وہ تو لحاظ بھی کرنا پڑتا ہے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ بے ضرورت کام کرنا چھوڑ دیجئے، وقت کو بچانے کے لیے اپنا وقت اپنے کام میں لگائیے۔ ہر آدمی کا کوئی نہ کوئی کام ہے، بھئی ایک آدمی کھیتی کرتا ہے تو اپنا کام، اپنا وقت کھیتی میں لگاؤ، پیداوار بڑھاؤ۔ ایک آدمی دکان کرتا ہے تو زیادہ سے زیادہ وقت اپنی دکان میں خرچ کرو، ترقی دینے کی کوشش کرو، اس کو بڑھاؤ اپنے کاروبار کو، اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے محنت کرو،
جب تھک جاؤ آرام کر لو. ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ جو مقرر ٹائم ہے اس میں کر لیا اور اس کے بعد جتنا وقت ہمارے پاس ہے وہ سارا بیکار کر دیتے ہیں. سوچئے ذرا, تھکن اتارنا تو ضرورت ہے لیکن کیا 4 گھنٹے لگتے ہیں تھکن اتارنے میں, اور تھکن اتارنے کے لیے آرام کرنا پڑتا ہے یا باتیں کرنی پڑتی ہیں؟ سوچیں بھائی, اگر آدمی جنگل سے کام کر کے تھک کے آیا یا مدرسے میں پڑھا کے تھک گیا یا دکان پر بیٹھ کر تھک گیا, تو اب آرام کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ اسے آرام ہی کرنا پڑے گا. اور ہم لوگ کیا کرتے ہیں, شام کو مسلمانوں کے اکثر طبقات کئی کئی گھنٹے باتوں میں خرچ کرتے ہیں, دکانوں میں, مکانوں میں, بیٹھکوں میں, ہوٹلوں میں, چوپالوں میں, کئی کئی گھنٹے لوگوں کے باتوں میں ضائع ہوتے ہیں اور اس کی وجہ سے رات کو سونے میں دیر ہو جاتی ہے. تو یہ تو کوئی آرام نہیں ہے, یہ تو کوئی تھکن اتارنے کا طریقہ نہیں ہے, یہ تو سوائے اس کے کہ ہم اپنا وقت بھی ضائع کرتے ہیں اور الٹا اپنے اوپر گناہ لازم کرتے ہیں یہ ہوتا ہے. تو ہم سب اس کا مزاج بنائیں کہ اپنے وقت کو کام میں لگانا ہے, کام اپنے ذمے رکھ لو, حساب لگا کر کام سیٹ کر لو ذہن میں. اس ٹائم موقع ملے گا تو میں تلاوت کر لوں گا, اس ٹائم موقع ملے گا تو میں مراقبہ کر لوں گا, اس ٹائم موقع ملے گا تو میں کچھ اور اپنے گھر کا کام کر لوں گا, لیکن کوئی وقت خالی نہیں جانا چاہیے. بس یہی اس وقت پیغام دینا ہے. ہم سب عہد کریں اپنے اللہ سے کہ جو بھی یہ مختصر سی زندگی اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے, آخرت کے مقابلے میں مختصر ہے مگر ویسے تو اچھی خاصی ہے اور ہم اس کو خراب کر رہے ہیں. اس میں بہت کچھ ہم کما سکتے ہیں آخرت کے لیے, جتنا زیادہ محنت کر لیں گے اتنا زیادہ ہمارا فائدہ ہوگا. تو اللہ سے عہد کریں ہم کہ اپنے وقت کو انشاءاللہ ضائع ہونے سے بچائیں گے اور وقت کو کام میں لگائیں گے. کام کا مطلب کیا ہوتا ہے یہ سمجھ لیں, یا تو آخرت کا فائدہ ہو اس کام میں یا دنیا کا فائدہ ہو, بے فائدہ نہ ہو, دنیا کا جائز فائدہ ہو, یہ شرط ہے. بھائی ایک آدمی کمانے کے لیے محنت کر رہا ہے, پیسہ کمانے کے لیے, اور جائز طریقے سے کر رہا ہے تو بہت اچھا, ٹھیک ہے. وہ نماز پڑھ رہا ہے, وہ کوئی حرام کام نہیں کر رہا ہے, پیسہ بڑھانے کے لیے محنت کر رہا ہے, ثواب ملے گا اس میں بھی, اس لیے کہ پھر وہ پیسہ آئے گا تو اپنے گھر والوں پہ خرچ کرے گا, اللہ کی راہ میں خرچ کرے گا, مسلمانوں پہ خرچ کرے گا, تو فائدہ ہوگا. لیکن نہ فائدہ دنیا کا نہ آخرت کا, ایسے کام میں وقت کو اپنے خرچ نہیں کرنا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو صحیح توفیق عطا فرما دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.